نابالغ لڑکے کی جنازے کی نماز کا طریقہ، یہ سن لو، پڑھتا ہوں میں جنازے کی نماز اللہ کے لیے اس میت اور اس میت کی دعائے مغفرت کے لیے، پیچھے اس امام کے، پہلی تکبیر کے بعد ثنا پڑھیں گے، دوسری تکبیر کے بعد درود شریف پڑھیں گے، تیسری تکبیر کے بعد نابالغ لڑکے کی دعا پڑھیں گے، چوتھی تکبیر کے بعد سلام پھیریں گے، وتبارك اسمك وتعالى جدك وجل ثناؤك ولا إله غيرك، الله أكبر، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، الله أكبر، اللهم اجعله لنا فرضا واجعله لنا